अस्सलाम वालेकुम, सबको प्यार भरा सलाम। उम्मीद करता हूँ आप सब दोस्त खैरियत से होंगे और भरपूर फ़ायदा उठा रहे होंगे मेरी वीडियो से, क्योंकि बहुत लोग फ़ायदा उठा रहे हैं और खुदा करे कि इसी तरह फ़ायदा उठाते रहें। जी, थंबनेल आपने बिल्कुल सही देखा है। 14 डेज़ के अंदर आप जर्मनी आ सकते हैं, फ्रांस आ सकते हैं, यूरोप में, मतलब कि आप दाखिल हो सकते हैं ओनली 40 डेज़ में। थंबनेल आपने देखा। अब इसकी हकीकत क्या है, मैं आपको हकीकत बताता हूँ। मुझे मालूमात मिली है, फुल इन्फॉर्मेशन मिली है कि बहुत बड़ा एक फ्रॉड चल रहा है इंडिया में, पाकिस्तान में, ख़ास तौर पे इन दो कंट्रियों में। और कुछ लोग नेपाल से भी शामिल हैं, कुछ लोग बांग्लादेश से भी शामिल हैं, जिनकी डेड बॉडीज़ 35 डेड बॉडीज़ वो एक कंटेनर के अंदर, जो जिसको हम कहते हैं एल्का वे, मतलब कि ट्राले के कंटेनर के अंदर से 35 डेड बॉडीज़ मिली हैं। वो कौन लोग थे, वो कहाँ से आए थे? वो इंडिया से आए थे, पाकिस्तान से आए थे, बांग्लादेश से थे और नेपाल में से थे। हुआ कैसे? यही झांसा दिया गया कि 14 दिन के अंदर, 14 डेज़ के अंदर आपको यूरोप लेके चलते हैं। 8,000 से लेके $10,000 तक का मुआहिदा उनके साथ किया गया। उनको लेके आए ये एक बड़ी, गिलगिस्तान का नाम सुना होगा, गिलगिस्तान में लेके आए। वहाँ पे सब टोटल जैली काम होते हैं। वहाँ से इनके जो है जाली वीज़े लगवाए गए यूक्रेन के, जहाँ पे वार चल रही है, और इस तरह उनको गिलगिस्तान से वहाँ पे जाके बिठा दिया गया। वहाँ से पैसे लिए गए, फिर उनसे डिमांड की गई, क्योंकि फुल पैसे पेमेंट नहीं लोगों ने की, ना ही वो करते हैं। इस तरह डंकी लगाने वाले जो होते हैं, वो कहते हैं जी पहुँच के देंगे या रास्ते में देंगे। वो उनके साथ कोई एग्रीमेंट तय किया जाता है। तो इसी तरह उनके साथ भी एग्रीमेंट हुआ था कि जी इतना पैसा जो है हम वहाँ जाके देंगे और इतना पैसा जो है वहाँ जाके देंगे। तो ये जब लोग इस्तांबुल पहुँचे, तो पहुँचे भी 14 डेज़ का कहा था, तो पहुँचे भी ये तकरीबन 7 मंथ के अंदर इस्तांबुल। और इस्तांबुल से फिर काफ़ी सारे लोग हैं जो ये काम करते हैं। कोई बाई शिप का काम करता है, समंदर के रास्ते से कोई यूनान पहुंचाने की कोशिश करता है, और कोई ट्रालों के ज़रिए जो है यूरोप पहुंचाने की कोशिश करते हैं एजेंट हजरात। और आप लोग इनके झांसे में आते हैं। सबसे पहली लालच जो दी जाती है आपको, यूरोप की लालच दी जाती है, और फिर 14 डेज़ के अंदर आपको पहुंचाना है। उसके बाद फिर पैसे भी आपसे लिए जाते हैं, और जब बॉर्डर कोई क्रॉस करते हैं तो वहाँ पे जाके फिर डिमांड की जाती है, जी हाँ जी, पीछे से जो ग्रंटेड है उनको पैसे दिए जाए तो आगे लेके जाएंगे। तो इस तरह 35 लोग थे जो कि बुल्गारिया क्रॉस करने के बाद, वो खैर पकड़ा तो जाएगा ड्राइवर जो भी था, या पकड़ा भी गया होगा वो ड्राइवर। तो वो जब देखा, क्योंकि जब कंटेनर के अंदर किसी इंसान को या जानदार चीज़ को हवा नहीं मिलनी, तो ज़ाहिर है उसकी डेथ ही होनी है।
تو اسی طرح ان 35 ینگ لوگوں کی ڈیتھیں ہوئی ہیں. اور میری ریکویسٹ ہے خدا کے لیے اس قسم کا کام نہ کریں. ٹھیک ہے مجبوری ہوتی ہے، ہر ایک کو مجبوری ہوتی ہے. اب دیکھیں ان میں سے 35 لوگوں میں سے کسی نے اپنا گھر سیل کیا ہوگا، کسی نے اپنی زمینیں بیچی ہوگی، کسی نے پلاٹ بیچا ہوگا، کسی نے اپنی والدہ کا زیور بیچا ہوگا، کسی نے اپنی وائف کا زیور بیچا ہوگا. اور ملا کیا ان کو، یا ان کے گھر والوں کو کیا ملا؟ ڈیڈ باڈی. پتہ نہیں ڈیڈ باڈی بھی ان کو پہنچی یا نہیں پہنچی ابھی تک. یہ تو اس حکومت کے اوپر پھر آتا ہے. اور ہنگری کی بلغاریہ کی حکومت جو ہے وہ اتنی مطلب ریچ نہیں ہے کہ میرے خیال میں وہ ڈیڈ باڈیاں بھیجیں. تو میری ریکویسٹ ہے آپ لوگوں سے کہ آپ اس طرح کے جھانسے میں بالکل مت آئیں. بھائی میں آپ کو ایک سیدھا سیدھا راستہ بتاتا ہوں، آپ وہ راستہ کیوں نہیں اپناتے؟ بہت سارے لوگوں کے میسج آتے ہیں جی ہمیں کمپیوٹر نہیں چلانا آتا، موبائل ہم پتہ نہیں کس طریقے سے چلاتے ہیں. ٹھیک ہے، کسی اچھے سے پڑھے لکھے انسان کو تھوڑے سے پیسے دے دے یار، اس سے یہ کام کروا لیں. تو آج کی اس ویڈیو میں آپ کے لیے ایک آسانی کر دیتا ہوں ان لوگوں کے لیے جو بے حد پریشان ہیں اور یورپ آنا چاہتے ہیں، لیکن کام انہوں نے خود کرنا ہے یا کسی سے کروانا ہے، کسی عزیز سے کروانا ہے، کسی فرینڈ سے کروانا ہے، کمپیوٹر کے اوپر اس کو بٹھانا ہے. اور میں 2 ڈسکرپشن کے اندر 2 ایسی اوریجنل ویب سائٹ ڈال رہا ہوں یورپ کی، رومینیا کنٹری کی، یورپ میں ہے. وہاں پہ جاب اویلیبل ہے، وہاں سے اپنی جاب ڈھونڈیں. اور یہ بالکل اوریجنل ویب سائٹ ہے. اس کا آپ کو صرف ٹائم چاہیے، کوئی پیسہ خرچ نہیں کرنا آپ لوگوں نے. تو انشاءاللہ اگر آپ لگن سے وہاں پہ ڈھونڈیں گے جاب تو بے شمار جابس ہیں وہاں پہ. دونوں ویب سائٹ، ایک ویب سائٹ جاب کی ہے، دوسری ویب سائٹ امیگریشن لائرز کی ہیں جو آپ کو پوری ڈیٹیل دیں گے، صرف آپ نے اس کو ریڈ کرنا ہے. اور جو ایک ویب سائٹ ہے ویزے والی، جاب والی، وہاں پہ آپ نے اپنا اسکیل ڈھونڈنا ہے اور ویزا اپلائی کرنا ہے. اس سے زیادہ آسانی بتائیں میں آپ کے لیے کیا کر سکتا ہوں؟ جو اس کو پورا ریڈ کریں. یہ نہیں ہے کہ آپ نے تھوڑا سا ریڈ کرنا ہے یا تھک جانا ہے کہ بھئی نہیں یار یہ تو بڑا مشکل ہے. تو پھر آپ کا حال یہی ہونا ہے جو میں نے ابھی بتا چکا ہوں. اور میں نہیں چاہتا کہ کسی کے ساتھ یہ ظلم ہو. تو خدا را میری بات کو مانیں، ان کے پیچھے مت بھاگیں، ایسے لوگوں کے پیچھے. ایک پیسہ برباد، دوسرا اپنی جان سے بھی جاتے ہیں آپ لوگ. تو جلدی سے جائیں، ڈسکرپشن میں دونوں ویب سائٹ آپ ریسرچ کریں، دیکھیں، اس کو اچھے طریقے سے دیکھیں. اگر آپ کو اس ویب سائٹ کو کسی کو دکھانے کے لیے یا وہ آپ کا کام کرے، تھوڑے سے پیسے دینے پڑے تو دے دیں اس کو پیسے، تاکہ وہ آپ کا کام جو ہے خوش ہو کے کرے اور دل لگی سے کریں. اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے. اگر میری ویڈیو اچھی لگی ہو تو اس کو لائک اور سبسکرائب لازمی کر دیجیے گا. پھر ملتے ہیں انشاءاللہ کسی اچھی سی انفارمیشن کے اندر. آج کی بھی انفارمیشن تھی لیکن بیڈ نیوز بھی ساتھ میں تھی، جس کا بے حد مجھے دکھ ہوا ہے یہ سن کر. جو ذرائع سے مجھے اطلاع ملی ہے، بہت دکھ ہوا ہے مجھے. بڑی قیمتی جان ہوتی ہیں، جانیں بڑی قیمتی ہوتی ہیں. تو خدا را ان کا خیال کیجیے. اللہ حافظ.